बानो कुरैशी साहिबा, आपसे अगर गुफ्तगू का आगाज़ कर लूँ, ये 9 मई के मुकदमात, आपको लगता है इसमें कोई बड़ी पेशरफ्त 24 नवंबर से पहले हो सकती है? क्योंकि ये बात हमेशा स्पेकुलेट की जाती है कि जब भी कोई बड़े एहतजाज की कॉल होती है तो जो उससे पहले मुश्किलात होती हैं ना आप लोगों की पार्टी के ऊपर, ऐसा लगता है वो बढ़ रही हैं। तो आपको लगता है कि इस दफ़ा 9 मई के हवाले से लेकर कोई चीज़ें जो है वो मज़ीद मुश्किल हो सकती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम याशीन। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया मधु करने का। देखिए, मुश्किलात तो हमारी कभी कम ही नहीं हुई। हम पिछले 1.5 तो नहीं 2.5 सालों से जिन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं वो रोज बरोज बढ़ती जा रही और शिद्दत इख्तियार करती जा रही हैं। हमारे शुरू में हमें शायद उम्मीद थी कि हमारे जितने बेगुनाह जमात के वर्कर्स हैं, कायदीन हैं, जो कैद में हैं, पाबंद सलासल हैं, उनके मुकदमात में पेशरफ्त होगी और उनको इंसाफ मिलेगा। मगर अब उन केसेस को चले 1.5 साल हो गया है। आप केसेस की पेशरफ्त की तो बात छोड़ दें, अभी तक जो बेल के मामलात हैं वो ही नहीं तय हुए। अभी तक बहुत सारे केसेस हैं जिनमें चार्ज ही नहीं आयद किया गया। और ये याद रहे कि ये सारे जो केसेस हैं ये ATA एंटी टेररिज्म एक्ट के मुताबिक हैं, जो एक्ट ये भी स्टिपुलेट करती है कि आपने 90 दिन के अंदर अंदर जो है अपनी इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करनी है और फिर 30 दिन के अंदर अंदर उसकी अदालती कार्रवाई मुकम्मल करनी है। तो हमने तो देखा कि 1.5 साल गुजर गया, अभी तक इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल नहीं हुई। अब हमने देखा है कि पिछले 1 हफ्ते से कुछ केसेस हैं कि जिसके अंदर अब वो चार्जेस फाइल हो रहे हैं और सामने लाए जा रहे हैं और अब केसेस शुरू होंगे। तो पहले तो ये सबसे पहले ATA की खिलाफ वर्जी इन्होंने की। और क्योंकि इसीलिए वैसे मुश्किलात की आवाज से मेरा यही मतलब था कि आपको लगता है कि बाज़ाब्ता तौर पर ट्रायल का आगाज हो जाएगा, क्योंकि पहले जो पूरा प्रोसेस है उसके ऊपर आप लोग अदम एतमाद का इजहार करते हैं। अब ट्रायल का आगाज हो जाएगा, वो कितना ट्रांसपेरेंट होगा, आप लोग मुतमईन होंगे कि नहीं होंगे? ये आपने बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल उठाया है कि वो कितना ट्रांसपेरेंट होगा। अब ये जितनी भी ट्रायल्स हैं अक्सर जो हैं वो जेल कोर्ट के अंदर चलाई जा रही हैं, जहां पर हालांकि ये ओपन ट्रायल्स हैं, वहां पर फैमिली को इजाजत होती है मगर मीडिया को अभी भी इजाजत नहीं है उनको कवर करने की या किसी तरह का भी एक्सेस उन्हें नहीं दिया जा रहा। तो कितनी ट्रांसपेरेंसी होगी हमें मालूम नहीं। क्या फेयर ट्रायल होगी? अगर हम देखें कि साइफर केस किस तरह चला, इद्दत केस किस तरह चला, तोशा खाना के केसेस और उसके जो बच्चे हैं वो किस तरह चले, तो ट्रांसपेरेंसी तो नहीं मौजूद इन केसेस के अंदर। उसके बाद आप देखिए कि इन्होंने 2 दिन पहले अता तारर साहब ने बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर ली, जिसमें उन्होंने 9 मई का एक बयानिया जो घिसा पिटा उनका 1.5 साल पुराना लेकर आए कि जैसे कोई नए शवाहिद आ गए। मगर आप मुझे बताइए, इवन एज एक आम शहरी, क्या आपको जो वीडियो ट्रेलर दिखाया गया उसके अंदर कोई भी एविडेंशियरी एविडेंस नजर आता है कि इस तरह का एविडेंस जो कि कोर्ट ऑफ लॉ में स्टैंड करे? आपने CCTV फुटेज के टोटे दिखाए हैं, छोटे छोटे बिट्स दिखाए हैं, मगर जिन लोगों को आपने नामजद किया है उन केसेस में वो तो मौजूद नहीं। और दूसरी सबसे अहम बात याशीन, ये सबसे जरूरी है, ये कहते हैं कि 9 मई की जो अक्सर मुकदमात है ना जो लीडरशिप के खिलाफ हैं, वो है कि इनकी ईमा पे हुआ या इन्होंने एक कंस्पिरेसी मास्टरमाइंड थे। हाँ जी, मास्टरमाइंड थे। और उसका क्या एविडेंस है कि 2 पुलिस वाले हैं, एक कांस्टेबल है और एक SHO है, जो शायद मौजूद थे उस कमरे में कि जहां पर ये कंस्पिरेसी पहले तय की गई 2 दिन पहले। तो मेरा सबसे पहले तो सवाल है, और वो एक टेबल के नीचे छुपे हुए थे, वो मजाइका खेज बात एक तरफ कर दें, अगर तो इनको मालूम था 2 दिन पहले कि ये कंस्पिरेसी बनाई गई तो इन्होंने एक्ट क्यों नहीं किया? अच्छा चलिए, फेयर पॉइंट। मुझे इजाजत है सेंटर साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूँ। शाहजेब दुरानी साहब, 9 मई को लेकर वो बड़ा संगीन एक इंसिडेंट, और जिस तरीके से हमेशा खास तौर पे जब ये जलसा या जुलूस करने की, एहतजाज करने की इजाज़त मांगते हैं तो आप लोगों की लाइन यही होती है कि 9 मई को जो कुछ हुआ इन पर एतबार नहीं किया जा सकता दोबारा। एक तरफ ये मौक़िफ़ है, दूसरी तरफ कुछ चीज़ों की तरफ मेहरबानों ने भी इशारा किया, लेकिन 9 मई से मुतालिक 13 मुकदमात में प्रोसिक्यूटर जो है उन्होंने इजहार लाताल्लुकी कर लिया, जो विटनेसेस उसके अंदर पहले गिनवाए गए थे, और कहा गया कि जी ये तो वादा माफ गवाह है ही नहीं और मुझे तो इनका इल्म ही नहीं है। प्रोसिक्यूशन का दूसरी तरफ ये आलम है, आज 1.5 साल गुजर गया। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो।
آپ نے جی دیکھیں 9 مئی کی بات کی. دیکھیں 9 مئی میں تو اس میں تو پہلی بات جو انہوں نے کہا کہ جی وہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے. ایویڈنس تو سب کے سامنے ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں یہ جتنی بھی ویڈیوز تھیں یہ کون تھے, یہ کوئی نون لیگ کے تو لوگ نہیں تھے. کس کی کتنی انوالومنٹ ہے دیٹ از اے کویسچن. کون کتنا اس میں انوالو تھا, کس نے کتنا پش کیا, کون کہاں پہ کس حد تک جا رہا تھا, یہ دیٹس اے ڈفرینٹ کویسچن. لیکن انوالومنٹ تو تھی. دیکھیں یہ عام تو شخص مطلب کون جو ان کو لیڈ کرا تھا, کس نے یہ کال دی تھی, کوئی شہری تو عام شہری تو نہیں اٹھے تھے. لیڈ کر رہے تھے. دیکھیں عمران خان صاحب تھے, وہ تو تھے نہیں. خان صاحب اگر نہیں تھے, خان صاحب اگر نہیں تھے تو پھر یہ ان کو آپ آڈیوز میں سنیں جی وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے وہاں پہنچنا جہاں آپ کو بتایا گیا تھا, تو which means کہ it was a planned thing. It was a planned thing, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, دو رائے نہیں ہے. مطلب آج 1.5 سال بعد بھی اگر ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ پلانڈ تھا یا نہیں تھا, تو یہ تو مطلب اٹس اے ویری اسٹوپڈ تھنگ آن آور بہاف. یہ تو ایک بہت کلیئر چیز ہے کہ یہ پلانڈ تھا. میں آپ کو انٹرپٹ نہیں کرنا چاہتی, ایک سوال پھر بھی ضمنی اس کے اندر کر لوں کہ ان کو چپ کروانے کے لیے ایک ہی دفعہ ونس اینڈ فار آل یہ مسئلہ ختم کرنے کے لیے یہ بار بار کہتے ہیں آپ سی سی ٹی وی فوٹیجز نکالیں. عمران خان صاحب نے کہا سی سی ٹی وی فوٹیج نکالیں, اس کے اندر جو لوگ نکلیں گے میں ان کو خود ڈس اون کروں گا, اور جو ایکشن ان کے خلاف ہوگا میں اس کے ساتھ اسٹینڈ کروں گا. وہ ہم وہاں تک پہنچتے ہی نہیں. ہم کہتے ہیں جی نہیں, جو سوشل میڈیا پر چیزیں فلوٹ ہو رہی ہیں ہم ان کو بنیاد بنا کر کہتے ہیں وہ ایویڈنس ہے. نہیں, بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک جوڈیشری کا ایک پروسیس ہے, وہ چل رہا ہے, اور ہمارا انفارچونیٹلی آپ جب کہیں ایک جوڈیشری کا سسٹم ہے جو بہت سلو ہے, جس کے اندر گلیچز ہیں, دیٹس اے ڈفرنٹ کویسچن. وہ اپنا ایک پروسیس ڈیو ڈیلیجنس ان کی ہو رہی ہے, کہیں پہ جو ہے وہ فرد جرم عائد ہو رہی ہے, کہیں پر نہیں ہو رہی ہے, کہیں پہ ایویڈنس نہیں ہے, کہیں پہ وٹنس نہیں ہے, وہ آ نہیں رہے, پیش نہیں ہو رہے. دیٹس ایک پرابلم ہے اس میں. لیکن اگر یہ بے قصور ہیں تو پھر یہ کیوں جو ہے نا, مطلب ان کو پریٹینشن کس چیز کی ہے, ان کو فکر کس چیز کی ہے, کچھ نہ کریں. ٹھیک ہے, پیشیاں ہم بھی بھگتتے رہے ہیں, پیشیاں ہوتی رہیں, ہم کہیں پہ کچھ ثابت نہیں ہوا. اگر یہ قصوروار ہیں تو پروسیکیوشن کو بھی تو ٹرائل کو سپیڈ اپ کرنا چاہیے نا. پھر دوسری طرف بھی کوئی ٹینشن لگتا ہے کہ چیزوں کو بلا وجہ ڈیلے کرنے کی, لٹکانے کی کوشش ہے. نہیں, یہاں سے سپیڈ اپ کرنے کے قصوروار ہیں, پکڑنے کو. دوسری طرف کی بات نہیں ہے. اگر دوسری طرف کی بات ہوتی نا, میں آتی ہوں, تو پھر تو فار دیٹ میٹر اگر پروسیکیوٹر ہے تو پھر تو اس پہ پابندی ہونی چاہیے جج کے صاحب کی طرف, دیٹ از فرام جج, کہ وہ نے کہا کہ یار آپ نے ود ان سو مینی ڈیز آپ یہ کر کے دیں ہمیں, تو جج کیوں نہیں کہہ رہے ہیں. دیکھیں یہ جوڈیشری کا ایک سسٹم ہے جو کہ آپ اسے اچھا کہیں, برا کہیں, سلو کہیں, یہ ایک ہے, انفارچونیٹلی ہمارا سسٹم ہے. لیکن پروسیکیوشن ایسی ہوگی جیسے میں نے بھی آپ کو مثال دیا, پھر آپ کہیں گے جی پتہ نہیں کوئی پریشر آ گیا, پتہ نہیں کیا ہو گیا. پھر وہ جاوید لطیف صاحب جیسے لوگ کہیں گے کہ کیا اداروں کے اندر سے سہولت کاری ہو رہی ہے. نالائکی کو کوئی نہیں کچھ کہے گا. پھر نالائکی کو بالکل کہنا چاہیے, یا میل انٹینشن کو کوئی نہیں نالائکی کو کہنا چاہیے, نالائکی کو کہنا چاہیے. لیکن اگر کچھ بھی نہیں ہے, میں کوئی مسئلہ نہیں, فار دیٹ میٹر میں شاید خاکان صاحب کے پاس ہی دیتا ہوں, انہوں نے کہا یار کچھ بھی نہیں ہے, لیٹ اٹ بھی, ہونے دیں گے, کتنا کریں گے, 6 مہینے, 7 مہینے, 8 مہینے, سال گزار دیں گے, اینڈ ایونچولی اٹ ہیپنڈ. یہ سب بے قصور نکلے, کسی پہ کوئی الزام, جو جتنے بھی تھے وہ الزام ثابت ہوئے, کچھ پروو نہیں ہو سکا. تو انہیں کس چیز کی فکر ہے, نہ کرے. انہیں فکر اس چیز کی ہو رہی ہے کیونکہ یہ انوالو ہیں, اٹ واز اے پری پلانڈ. چلیں مہربانو کچھ ایڈ بھی کرنا چاہ رہی تھی, اور فکر کس چیز کی ہے پھر مہربانو آپ کو, آپ لوگ. جی یہ میں یہ ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں, یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی یہ پیشیاں بھگتی, کیسز بھگتے, بے شک بھگتے ہوں گے, ہم بھی اس سے کوئی پیچھے نہیں ہٹ رہے, ہم بھی پیشیاں اور کیسز بھگت رہے ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ 1.5 سال سے بے گناہ لوگ قید میں ہیں. اس میں اگر آپ لیڈرشپ کو نکال دیجئے, آپ شاہ محمود قریشی کو نکال دیجئے, عمران خان صاحب کو نکال دیجئے, ڈاکٹر یاسمین کو, اعجاز چودھری صاحب کو, عمر سرفراز چیمہ صاحب کو, میاں محمود الرشید کو, ان کو آپ سائڈ پر کر دیے. اور جو 80 سے زائد لوگ ہمارے ملٹری کورٹس میں ہیں جن کے کیسز پہ آج تک سپریم کورٹ یہی نہیں ابھی ٹیک اپ کر پایا کہ کیا سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے یا نہیں, اس کو بھی سائڈ پر رکھتے. ہمارے بے گناہ غریب ورکرز پاکستان کے مختلف علاقوں میں, آج میں جیل کورٹ میں تھی, وہاں پر کچھ لوگ تھے جو ہر تاریخ اور پیشی کے لیے ان کو پشاور سے آنا پڑتا ہے. 1.5 سال سے ان کا کتنا خرچہ ہو رہا ہے, یا مختلف علاقوں سے آنا پڑتا ہے, کوئی سوابی سے, کوئی جنوبی پنجاب سے, کوئی پنجاب کے کسی حصے سے, ان کو گھروں سے آنا پڑتا ہے. پورا دن جو لاہور سے بھی آتے ہیں وہ سارا دن ان کا کام کا ضائع ہوتا ہے. ان کی زندگیاں کس طرح متاثر ہو رہی ہیں اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے سینیٹر صاحب. چلیں ہمارا تو چولہا چل رہا ہے, اللہ کا کرم ہے, مگر ان لوگوں کا سوچیں, ان بے گناہ لوگوں کا سوچیں, کچھ قید میں ہیں, کچھ باہر ہیں. اچھا ویسے اس میں جو آپ نے بھی ایک نقشہ کھینچا ہے نا مہربانو, یہ تنقید ویسے آپ لوگوں پر بھی اب ہو رہی ہے کہ جب آپ لوگ احتجاج کی کال دیتے ہیں تب کیوں نہیں سوچتے ایک عام آدمی کا, جب رستے بند ہوتے ہیں اس کی وجہ سے ڈسپشن ہوتی ہے, تو بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو آپ احتجاج میں شریک نہیں ہونا چاہتے, زندگیاں ان کی بھی متاثر ہوتی ہیں, جو آتے ہیں خرچے ان کے بھی ہوتے ہیں, زندگیاں ان کی بھی متاثر ہوتی ہیں, لیکن آپ لوگ بار بار جو ہے وہ کالز دینے لگ جاتے ہیں.
I'll tell you why. हाँ. क्योंकि हमारी नजर में, और ये मेरा मानना है, कि जिस तरह इस वक्त पाकिस्तान के हर शहरी की जिंदगी इस फ्रॉड फरेब पे मबनी हुकूमत से मुतासिर हो रही है, जिसने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, अदलिया को उन्होंने बदनुमा कर दिया, अदलिया को महकूम बना दिया, जमहूरियत को रोन दिया, आइन को एक रद्दी के कागज की वक़्त उसकी कर दी, वोट को इज्जत देने आए थे, वोट की अहमियत खत्म कर दी इन्होंने, तो उससे ज्यादा लोग मुतासिर हो रहे हैं। और याशवीन ये याद रहे, हमें एक चीज पे तो क्लियर होना होगा कि हम इस वक्त एक जमहूरी निजाम के अंदर ऑपरेट नहीं कर रहे। तो जो जमहूरियत के असूल होते हैं कि जिसके अंदर हर कोई चाह रहा है कि सियासी जमातें ऑपरेट करें और स्पेस क्रिएट करें, यहाँ पर जमहूरियत नहीं है, यहाँ पर फस्तायत नाफिज है। और ऐसे माहौल में तो फिर हम पर वाजिब है कि हम एहतजाज करें। अगर आज हम एहतजाज नहीं करेंगे और हम इनके फरेब को मान लेंगे, तो आपके और मेरे वोट की क्या अहमियत रह जाएगी।